MBH एकेडमी की जानिब से अस्सलाम वालेकुम जी। तो पार्ट्स ऑफ सेंटेंस और काइंड्स ऑफ सेंटेंस के बाद आज हम पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच यानी अज्जाए कलाम। तो अब हम अंग्रेजी ग्रामर में पढ़ते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच का मतलब क्या है और ये क्या क्या और कितने चीज़ें हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच इंग्लिश ग्रामर में ये 8 होते हैं और पार्ट्स ऑफ स्पीच का मतलब यानी हमारे ज़ुबान से जो कुछ भी बामाना बोला जाता है, यानी जो बामाना अल्फाज हमारे ज़ुबान से निकलते हैं, इसे उर्दू ग्रामर में या अंग्रेज़ी ग्रामर में कलमा या कलाम या स्पीच कहा जाता है। यानी इस स्पीच में अल्फाज और फ़िक्रात दोनों शामिल होते हैं। दोनों मिलकर यानी फ़िक्रात और अल्फाज मिलकर एक स्पीच बनता है। अंग्रेज़ी ज़ुबान में स्पीच यानी कलाम के 8 अज्ज़ा होते हैं। इन्हें पार्ट्स ऑफ स्पीच कहा जाता है। तो चलिए इंग्लिश में इसकी तारीफ़ देखते हैं कि इंग्लिश में इनकी तारीफ़ क्या है। Parts of speech. Words in a sentence are divided into different kinds. According to their functions, we call them parts of speech. They are 8 in number. यानी अज्ज़ाए कलाम एक जुमले में अल्फाज को उनके अफ़आल के मुताबिक मुख्तलिफ़ अक़साम में तक़सीम किए जाते हैं। मतलब एक जुमले में जो अल्फाज होते हैं उनमें हर लफ्ज़ का अपना एक फ़ेल होता है। उसके उस फ़ेल के मुताबिक उसको उन अल्फाज को मुख्तलिफ़ अक़साम में तक़सीम किए जाते हैं। हम उन्हें अज्ज़ाए कलाम कहते हैं और ये अज्ज़ाए कलाम तादाद में 8 हैं। इंग्लिश ग्रामर के मुताबिक ये अज्ज़ाए कलाम तादाद में 8 है और वो कौन कौन से हैं, चलें देखते हैं। जी, पार्ट्स ऑफ स्पीच इंग्लिश में नंबर 1 नाउन, नंबर 2 प्रोनाउन, नंबर 3 एडजेक्टिव, नंबर 4 वर्ब, नंबर 5 एडवर्ब, नंबर 6 प्रीपोजिशंस, नंबर 7 कंजंक्शन, नंबर 8 इंटरजेक्शन। तो ये 8 अज्ज़ा है कलाम के इंग्लिश ग्रामर में, जिसे पार्ट्स ऑफ स्पीच कहा जाता है। तो नाउन का मतलब इसम और प्रोनाउन का मतलब इसमें ज़मीर और एडजेक्टिव का मतलब इसमें सिफत, वर्ब का मतलब फेल, एडवर्ब मुताल्लिक़ फेल, प्रीपोजिशन हुरूफ जार, कंजंक्शन हुरूफ आत्फ़ और इंटरजेक्शन हुरूफ निदा। ये तो पार्ट्स ऑफ स्पीच के नाम हो गए। आगे हमने अरबी ग्रामर के अज्ज़ाए कलाम के साथ इनका मुवाज़ना करना है कि अरबी ग्रामर में अज्ज़ाए कलाम कितने और कौन कौन से हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले आपने इस स्लाइड के कलर्स पे गौर करना है। तो पहले नंबर पे जो कलर इस्तेमाल किया गया है इंग्लिश ग्रामर में, अगर देखा जाए वहाँ पर हमने नाउन, प्रोनाउन और एडजेक्टिव 3 अज्ज़ा लिए हैं।
لیکن اگر اس کے مقابلے میں عربی گرامر کا اجزائے کلام دیکھا جائے تو وہاں پر اس کلر میں ہم نے صرف ایک ہی جز لیا ہے جو کہ اسم ہے۔ تو دوسرے نمبر پہ جو کلر استعمال کیا گیا ہے یعنی یلو زرد کلر، وہاں پر ہم نے انگلش گرامر کے 2 اجزاء لیے ہیں، نمبر 1 ورب، نمبر 2 ایڈورب یعنی فعل اور متعلق فعل۔ تو دوسری جانب اگر عربی گرامر میں دیکھا جائے تو اس کے مقابلے میں ہم نے پھر ایک ہی کلر اور ایک ہی لفظ اور ایک ہی جز کو لیا ہے اور وہ ہے فعل۔ اور تیسرے نمبر پہ جو وائٹ کلر کا استعمال کیا گیا ہے وہاں پر ہم نے پھر سے انگلش گرامر میں 3 اجزاء لیے ہیں، پریپوزیشن، کنجنکشن، انٹرجیکشن یعنی حروف جر، حروف عطف اور حروف ندا۔ دوسری جانب اگر عربی گرامر میں دیکھا جائے تو ہم نے ان کے مقابلے میں پھر صرف ایک ہی جز لیا ہے اور وہ ہے حرف۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عربی گرامر میں اجزائے کلام صرف 3 ہے، نمبر 1 اسم، نمبر 2 فعل، نمبر 3 حرف۔ آگے ان میں سے ہر ایک کے بہت ساری اقسام ہے، لیکن اجزائے کلام کے طور پر انہوں نے مطلق ان 3 چیزوں کو لیا ہے کہ اجزائے کلام اسم، فعل اور حرف ہے۔ لیکن اگر انگلش گرامر میں دیکھا جائے تو انہوں نے اسم سے 3 چیزیں لیے ہیں یعنی نون، پرونون اور ایڈجیکٹیو۔ اسی طرح دوسرے نمبر پہ جو فعل ہے، فعل سے 2 چیزیں جو ہے وہ لیے گئے ہیں، نمبر 1 ورب، نمبر 2 ایڈورب۔ اسی طرح تیسرے نمبر پہ انگلش گرامر میں حروف سے جو ہے پھر 3 چیزیں لیے ہیں، پریپوزیشن، کنجنکشن، انٹرجیکشن یعنی حروف جر، حروف عطف اور حروف ندا۔ تو اب آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ انگلش گرامر میں جو پارٹس آف اسپیچ ہے وہ اسم، فعل اور حروف سے کچھ قسمیں لے کر 8 اقسام بنائے گئے ہیں، اور عربی گرامر میں انہیں مطلق 3 اقسام پر مشتمل کیا گیا ہے جو کہ اسم، فعل اور حرف ہے۔ آگے ہم ایک یہ بات آپ کو بتاتے چلے کہ اس سلائیڈ میں جو تقسیم کی گئی ہے، اس تقسیم کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ ان 8 اقسام کو یاد کرنے کے لیے آپ کو آسانی بھی ہوگی، کیونکہ یہ تقسیم اس طور پر کیا گیا ہے کہ پہلے نمبر پر اسم اور دوسرے نمبر پر فعل اور تیسرے نمبر پر حروف یا حرف۔ تو اسم سے 3 چیزیں اور فعل سے 2 اور حروف سے 3۔ یعنی آپ سے جب بھی کوئی پوچھ لیں کہ پارٹس آف اسپیچ کیا ہے تو آپ نے صرف اور صرف اسم، فعل اور حرف کو ذہن میں رکھتے ہوئے بتانا ہے کہ اسم میں سے نون، پرونون، ایڈجیکٹیو اور فعل میں سے ورب، ایڈورب اور حروف میں سے پریپوزیشن، کنجنکشن اور انٹرجیکشن، یہ پارٹس آف اسپیچ ہیں۔ تو آج کا ہمارا یہ سبق ختم ہو رہا ہے۔ آگے ہم نے ان تمام اقسام میں سے صرف اسم کو لے کر آگے اسباق پڑھنے ہیں، تب تک جب تک اسم کی اقسام اور اس کی حالت وغیرہ
پڑھ کر کے پھر ہم پرونون کی جانب جائیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی۔